بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ میں بھی ٹھیک ہوں. آج میں پیٹی رول بنانے جا رہی ہوں، تو رہیے میرے ساتھ. آلو کے پیٹی رول جو کہ ہاتھوں سے ہی بنیں گے، کیا کروں گی میں. تو ون بائی ون ہوتا جائے گا اور اس کے اوپر ڈالتا جائے گا. اس کے بہت سارے اسٹیپ ہوں گے جو کہ باری باری کیے جائیں گے. یہ میں نے 12 پوری سٹیپس لگا لی ہیں، کیونکہ ویڈیو بہت لمبی ہو جاتی ہے، تو اس لیے میں نے پہلے لگائی. اب یہ ریڈی ہے، اس میں یہ جائے گا. آلو لگاؤں گی. یہ سبز مرچیں ہیں اور دھنیا، اور یہ ثابت مرچ، درا مرچ، سکا دھنیا اور اجوائن، اور نمک ٹیسٹ ٹومیٹو 1/2 ٹیبل اسپون نمک، یہ سب اس میں مکس کروں گی، ہاتھوں سے ہی مکس کروں گی. اس سے میش بھی ہو جائے گا اچھے سے، تو مکس بھی ہو جائے گا. اس میں آپ چیز بھی مکس کر سکتے ہیں. اب یہ سارا مکسچر اس میں لگاؤں گی. ہلکے ہاتھوں سے اسے رول کروں گی.
اب اس کے پیسز کاٹوں گی. اس ٹرے میں تھوڑا سا آٹا لگا لوں گی میدا تاکہ کوکنگ کے بعد چپکے نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ون بائی ون اس پہ رکھوں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھوڑا اسپیس دوں گی. اگر آپ نے اسکوائر رکھنی ہے تو اسکوائر بھی رکھ سکتے ہیں, اگر اس طرح رکھنی ہے اس طرح بھی رکھ سکتے ہیں, لیکن میں ہر اسکوائر ہی بناؤں گی. میں نے جتنے اسٹیپ لگائے ہیں میں اتنے ہی اس کے پیسز کروں گی. ٹوینٹی منٹ کے لیے گرل کروں گی. ایگز لگاؤں گی. میں نے گرل کو آن کر لیا ہے, سائڈوں پہ بھی تھوڑا تھوڑا. تو اب یہ میں 20 منٹ کے لیے انہیں گرل کروں گی, تو پھر ملتے ہیں ہم آپ سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
اور یہ تھی آج کی ہماری ریسیپی. گرم گرم دیتی ہوں اب آپ سے اجازت. رکھیں دعاؤں میں یاد, اور آپ بھی بنائے انجوائے کریں آلو والی پیٹی. تو ٹھیک ہے, اللہ حافظ, لو یو آل, السلام علیکم.